के दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज हमने बड़े अरसे के बाद आपको मदऊ किया है कि जो इस वक्त पूरा मौजूदा मुल्की हालात थे, एक तो हम चाहते थे कि उसके बारे में आपसे बात करें, और दूसरा जो पैंडेमिक है ग्लोबली पूरी दुनिया में ये वबा की सूरत बन चुकी है, उसके बारे में भी आपसे बात की जाए। तो मैं सबसे पहले कुछ दोस्त अहबाब जो वॉलंटियर हैं और मुखय्यर हजरात हैं, वो अपने तौर पर वॉलंटियर्स जो हैं, खा वो पॉलिटिकल वर्कर्स हैं या वो रफ़ाई इदारों से ताल्लुक़ रखते हैं या फिलंथ्रोपिस्ट हैं या मुख्तलिफ इदारों से ताल्लुक़ है, उनका मीडिया से ताल्लुक़ है, मैं सबको अप्रिशिएट करता हूँ कि वो अपने अपने तौर पर इस मुल्क में, अपने मुल्क में वो खिदमत अंजाम दे रहे हैं। मैंने पैगाम ये देना था, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन हैं वो एक हरावल दस्ता बने और वो पार्टी का जो प्रोग्राम है उसको लेकर आगे चलें और जितना भी उनसे हो सके वो दिल खोल कर गरीबों की मदद करें, डिज़र्विंग लोगों की मदद करें, और उसके मुताबिक जो भी ज़रूरतमंद हैं, जो हाजतमंद हैं, जो लॉकडाउन की वजह से वो काम पे नहीं जा रहे, उनकी मदद होनी चाहिए, और जो कर रहे हैं मैं उनको अप्रिशिएट करता हूँ। मुझे अभी ईदी साहब का भी मालूम हुआ कि उनका कोरोना भी पॉजिटिव, उनके लिए दुआ गो हूँ कि वो भी एक मुखय्यर एक इदारा है जो बहुत बड़ी खिदमत पाकिस्तान की कर रहा है, उनके लिए भी हमें बहुत फिक्रमंदी है। दूसरा, इस मौका पर जो डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिकल स्टाफ है या जितने भी नर्सेज और दूसरे जो फ्रंट लाइन पे वो इसका मुकाबला कर रहे हैं, उनकी एफर्ट को हम सलाम पेश करते हैं, उनको खिराज तहसीन पेश करते हैं। और मैं सिंध गवर्नमेंट को भी, मुराद अली शाह साहब को भी, और उनकी बिलावल भुट्टो साहब की क़यादत में जो सिंध गवर्नमेंट काम कर रही है, मैं उनको भी खिराज तहसीन पेश करता हूँ। मैं एक मुत्तफ़िका वज़ीर आज़म रहा था और यूनानिमसली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर था, तो हमारा एक पॉलिसी थी कि सबको साथ लेकर चलना है। हमारी कोलिशन गवर्नमेंट भी थी और हमारी अक्सरियत भी नहीं थी, 124 वोट थे, 172 के साथ वज़ीर आज़म बन सकता था। मेरे पास 172 में से 50 वोट कम थे, मगर हमने जितनी भी लेजिस्लेशन की, जितने भी हमने मुल्क में जो भी कामयाबियाँ हासिल की, था वो ज़रब अज़ब था, वो टेररिज्म के ऊपर थी और वॉर ऑन एक्सट्रीमिज़म पर थी, और उससे हटकर आपने देखा फ्लड्स आए, फ्लड का मुकाबला करना पड़ा, और उसी ही तरीके के साथ ये दहशत गर्दी का भी और बारिशों का बड़ा उस ज़माने में नुकसानात हुए थे। हमने सबके साथ मिलकर, पूरी कौम के साथ मिलकर, तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ मिलकर हमने काम किया और उसके अच्छे नताइज बरामद हुए। आपको याद होगा कि हमारे दौरे इक़्तिदार में बहुत रिसेशन था, मगर हमने अपनी जो माशी पॉलिसी थी उसको बेहतर तरीके के साथ, मशावरत के साथ, हमने टोटल फोकस हमने एग्रीकल्चर की तरफ कर दिया, ज़राअत की तरफ कर दिया, और ज़राअत में हम इनकलाब लेकर आए, और पहली मर्तबा जो अजनास की कीमतें थीं वो तमाम काश्तकारों को इंटरनेशनल प्राइस पर हमने देना शुरू की। और आपने देखा कि हमने गंदम को भी एक्सपोर्ट किया, राइस को भी एक्सपोर्ट किया, शुगर को भी एक्सपोर्ट किया, कॉटन को भी एक्सपोर्ट किया, और जो उस वक्त ख़तरात थे
کہ تھرو افغانستان سینٹرل ایشین ریپبلک تک گندم جاتی تھی تو وہاں سمگلنگ ہوتی تھی. سمگلنگ کو روکنے کے لیے جب ہم نے انٹرنیشنل پرائس لگا دی تو سمگلنگ بھی رک گئی اور اس کا خرچہ بھی بچ گیا اور ہماری جو فوڈ باسکٹ تھی وہ فل ہو گئی اور ہمارا جو معاشی طور پر پاکستان مستحکم ہو گیا اور کاشتکار خوشحال ہو گیا. اگر کاشتکار خوشحال ہو تو 70% جو پاپولیشن ہے وہ اس سے مستفید ہو سکتے ہیں. تو ہم نے اپنی بہتر معاشی پالیسی کی وجہ سے اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ ارتھ کویک بھی تازہ ہو چکا تھا اور ہم نے اس کو ریکنسٹرکشن کے لیے بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے بہت کام کیا اور اس پہ KPK ہو یا AJK ہو ہم نے وہاں بھی بہت کام کیا اور ریکنسٹرکشن کا کام ہوا. ہمیں چاہیے کہ ہم نے جب بھی کامیابی حاصل کی وہ نیشنل پالیسی کی وجہ سے. اگر نیشنل پالیسی آپ کی ہوگی کوآرڈینیشن ہوگی اور آپ کو باہمی طور پر ایک متفقہ لائے عمل ہوگا تو انشاءاللہ فوکسڈ ایفرٹ کی وجہ سے آپ کی کامیابی یقینی ہو سکتی ہے. تو اس لیے میں مطالبہ کروں گا حکومت کو کہ چاروں صوبوں کو ساتھ لے کر چلیں, کشمیر اور گلگت بلتستان کو ساتھ لے کر چلیں اور مل کر ایک پالیسی جو نیشنل پالیسی ہو اس کے اوپر کام کریں اور اگر آپ کے ایفرٹ ہوگی تو انشاءاللہ اس وبا کا ہم مقابلہ بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں. مجھے خوشی ہے کہ ہمارے ملک میں جو ڈاکٹرز نے کردار ادا کیا ہے اور اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ ملتان میں جب کرونا کا وکٹمز بنے ڈاکٹرز تو اس وقت نہتے تھے, ان کے پاس کوئی اکوپمنٹ نہیں تھا, ان کے پاس کسی قسم کے ان کے پاس اکوپمنٹ نہیں تھا اور ماسکس نہیں تھے, کٹس نہیں تھے اور اس کے باوجود بھی وہ مقابلہ کر رہے تھے. میں ان کو بہت خراج تحسین پیش کرتا ہوں. مگر جتنی بھی ہماری گزارش پہ سندھ گورنمنٹ نے اور خصوصاً بلاول بھٹو صاحب نے چیئرمین صاحب نے جو ان کو کٹس ان کے پاس تھیں یا ان کے پاس ان کے پاس ماسکس تھیں انہوں نے ہمیں آفر کی اور ہم نے نشتر کو بھی, اردوگان ہاسپٹل کو بھی اور جامپور کے ہاسپٹل میں بھی اور کوارنٹائن میں بھی ہم نے اپنی طرف سے ان کی مدد کی. ابھی بھی ہمارے جو دوست احباب ہیں انہوں نے بکنگ کرائی ہوئی ہے اور چائنا سے آتے ہوئے ٹائم لگتا ہے, تو اگر وہ آئے گا تو ہم ان کو دوبارہ بھی جو ہم سے ہو سکا ہم ان تک یہ ضرور پہنچائیں گے. اور میں آپ کو میڈیا کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ان مشکل حالات میں یو آر آن اے ویری ٹائٹ روپ واکنگ, کہ آپ کو کوریج کرنا اور پھر دوسری طرف سے کچھ لوگوں سے ناراضگیاں بھی لینا مشکل کام آپ کر رہے ہیں. آپ کو بھی ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ آپ نے ایک قومی فریضہ کو بلکہ ایک بین الاقوامی فریضہ آپ سر انجام دے رہے ہیں. میں گورنمنٹ سے یہ بھی مطالبہ کروں گا کہ بہت سارے ممالک میں ہمارے ابھی بھی بہن بھائی ہیں جو وہ اس وقت وہاں وہ پھنسے ہوئے ہیں اور پھنس چکے ہیں اور ان کے لیے بھی انتظامات کیے جائیں تاکہ وہ پاکستان آ سکیں. وہ پاکستانی ہیں. ہر ملک نے اپنے اپنے لوگوں کو بلا لیا ہے اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اپنے لوگوں کو یہاں واپس بلا لیں. اور جو سندھ کی پالیسی ہے اس کی ایک اسٹریٹجی ہے کہ مرحلہ وار جو ریلیکسیشن ہے یہ اس کے اندر لاک ڈاؤن میں وہ کیا جائے تاکہ لوگ کم سے کم متاثر ہو سکیں. اور گورنمنٹ کی جو پالیسی ابھی بنائی ہے ہم چونکہ نیشنل کنسنسس کی ایک روایت رکھتے ہیں, ہم ان پہ کرٹیسائز نہیں کرتے مگر ان سے صرف ایک ہی گزارش کرتے ہیں کہ یونیفارم پالیسی اگر لے کر چلیں گے تو کامیابیاں زیادہ ہوں گی. چونکہ ہم اس موقع پر ہم کوئی سیاسی گیم نہیں کھیلنا چاہتے. ہم سیاست جب الیکشن آئیں گے تو وہ ہم لڑ لیں گے مگر اس وقت ہم نے کرونا کے ساتھ لڑنا ہے. تو انشاءاللہ
ہمارے جو متاثرین ہیں میں ان کے لیے بھی دعا گو ہوں، ان کے خاندانوں کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ گزشتہ 2 دنوں میں یہ کرونا کا اثرات بڑھے ہیں اور اس کے لیے بھی ہمیں کنسرن ہے۔ تو باقی بہت سے ہماری پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں جنہوں نے تندور کھولے ہیں، روٹی بھی وہ تقسیم کر رہے ہیں۔ میں تمام ورکر سے، پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں سے میں یہ اپیل کروں گا کہ وہ اپنی کاوشیں کریں اور غریبوں تک وہ اپنا حصہ ضرور ڈالیں تاکہ جو اس کرونا کی وجہ سے، غربت کی وجہ سے لوگ متاثر ہوئے ہیں وہ کم ہو سکے۔ ہمارا مقصد تشہیر کرنا نہیں ہے، ہمارا مقصد فوٹو کھنچوانے کی بات نہیں ہے، ہمارا مقصد ہے کہ عملاً ہم بے شک رات کو بھی ان کی مدد کرنی پڑے جا کر کریں، مگر ہماری پارٹی کی پالیسی ہے کہ تشہیر نہیں ہونی چاہیے، فوٹوگرافی نہیں ہونی چاہیے امداد دیتے وقت، اور ہم نے سختی سے اس پر عمل کیا ہوا ہے۔ اور میں آج پھر آپ کی وساطت سے کہوں گا کہ وہ مدد کریں مگر اس کا کوئی پولیٹیکل اچیومنٹ کرنے کی کوئی کوشش نہ کیا جائے۔ تو ان الفاظ کے ساتھ میں ایک مرتبہ میڈیا کا بے حد شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں تشریف لائے ہیں۔ میں مکمل کر لوں پھر اوپن کرتا ہوں۔ تو ایک مرتبہ پھر میں آپ سب کا آپ کو ویلکم کرتا ہوں اور آپ کی کاوشوں کو، جو آزاد میڈیا ہے ان کی کاوشوں کو میں پھر خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ مشکل حالات میں بھی آپ ایک مشکل ترین کام کر رہے ہیں، جیسے آپ نے میرے ساتھ مل کر آپ نے وار آن ٹیررزم کے اوپر آپ ہر جگہ پہ پہنچے تھے، سیلاب میں آپ ہر جگہ پہ پہنچے تھے، یہیں ملتان کے قریب 7 اضلاع متاثر ہوئے تھے جب اردوغان صاحب آئے تھے اور خالد بن ولید پرنس آئے تھے اور دوسرے لیڈر آئے تھے، تو اس وقت امداد یہاں تقسیم ہوئی تھی۔ اس وقت ہم نے کوئی سیاسی فائدہ لینے کی کوشش نہیں کی تھی، بلکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے مشاورت کے بعد، آپ کو یاد ہوگا، نواب زادہ صاحب کو یاد ہوگا کہ ہم نے فوج کے ذریعے تقسیم کی تھی تاکہ یہ نہ کہا جائے کہ ہم پیپلز پارٹی کی طرف سے امداد تقسیم کر رہے ہیں اور لوگوں نے اپنے دیروں میں امدادی رقم رکھ لی ہے۔ اور ہم نے ان سے یہ بھی تھا، ان غریب علاقوں میں انہوں نے کام بھی کیا، اردوغان صاحب نے ہاسپٹلز بھی بنوائے اور ساتھ ہی ساتھ امداد بھی دی اور ہاسپٹلز بھی بنوائے اور بہت سارے کرسچن والوں نے بھی کام کیا۔ پوری دنیا نے بھی ہماری مدد کی اور بڑا سکسیسفل رہا۔ تو اب بھی ہم حکومت کے ساتھ دینے کے لیے ہم تیار ہیں، مگر ہم ایک ہی اپیل ہے ہماری کہ جیسے ہماری پالیسی تھی کہ سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے، تو آپ بھی کوشش کریں کہ آپ بھی سب کو ساتھ لے کے یہ فرمائیں کہ آپ نے اپنی گفتگو میں بارہا نیشنل پالیسی کا ذکر کیا ہے، اس میں جو اب تک گورنمنٹ نے اقدامات کیے ہیں وائرس سے، کورونا سے نپٹنے کے لیے، اس میں چاروں وزرائے اعلیٰ کے مشاورت موجود ہے، تو اس کے باوجود آپ کون سی نیشنل پالیسی تجویز کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں، یہ جو پاکستان ہے یہ 4 صوبوں پر مشتمل ہے اور اس پہ کشمیر اور جو گلگت بلتستان ہے وہ بھی ہم مل کر کام کر رہے ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ اگر کسی قسم کی پالیسی بنائی جائے تو وہ سندھ گورنمنٹ بھی وہی فالو کرے اور بلوچستان گورنمنٹ بھی وہی فالو کرے، پنجاب گورنمنٹ بھی وہی کرے اور کے بھی وہی کرے، تو اس کے نتائج بہتر برآمد ہو سکتے ہیں، مگر ابھی کہیں کہیں ہارمنی مجھے نظر نہیں آ رہی۔ سب احساس پروگرام شروع کیا گیا، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا نام تبدیل کیا گیا، اس کی شرائط تبدیل کی گئی، جس کسی بیوہ کے پاس کچھ پاسپورٹ ہے تو اسے اس کے پیسے بھی روک لیے گئے۔ ایک تو نام تبدیل کیا گیا، دوسرا حقدار کہتے ہیں کہ ہمیں حق نہیں مل رہا، اس پہ آپ کیا رائے دیں گے؟ دیکھیں، ایک انگریزی کا پروورب ہے کہ فلاور کالڈ بائی اینی ادر نیم اسمیلز ایکولی گڈ۔ اگر پھول کا نام بدل دیں خوشبو نہیں بدل سکتی۔ تو اس لیے
ये एक बहुत क्रेडिबल प्रोग्राम था, और मैं जब पूरी दुनिया में सार्क ममालिक में जाता था या इंटरनेशनल फोरम्स पे मैं जाता था, तो हमें बाकायदा मुझसे ब्रीफिंग ली जाती थी कि आप ब्रीफिंग दें कि आपका ये प्रोग्राम कैसे कामयाब हुआ है। तो मैंने कहा ये बेहतर टीम वर्क की वजह से हुआ है। और मैं आज आपके साथ कन्फेशन करना चाह रहा हूँ कि पहले जब हमने प्रोग्राम शुरू किया, तो क्योंकि मैं मुत्तफ़िका वज़ीर आज़म था, तो मैं किसी से तफरीक नहीं कर सकता था। हमने तमाम MNAs को इक्वल फंड्स दिए ताकि वो अपने अपने एरियाज़ में कोई किसी पे गिला ना कर सके कि हम अनअटेंडेड रहे हैं। मगर जब आलमी इदारों ने हम पर उंगली उठाई कि इसकी शफाफियत को बेहतर बनाया जाए, तो फिर हमने पावर्टी सर्वे किया, और पावर्टी सर्वे करने के बाद फिर पूरा हमारा सिस्टम एक बन गया, और अपने सिस्टम के तहत हमने चलाया। और एक दफ़ा सिर्फ पॉलिटिकल प्रोग्राम हमारा मुकम्मल नहीं हुआ था, मगर अब इन बिल्ट सिस्टम हैं मुल्क में, और बहुत से इदारे हैं, और हमारा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के जो इदारे हैं बड़े स्ट्रॉन्ग हैं। आपके पास बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का इदारा है जो ट्रांसपेरेंट है, जिसमें आपको लाइनों में नहीं खड़ा होना पड़ता था, आपको मुंतकिल हो जाता था पैसा। अगर आपको कम पैसा मुंतकिल हो सकता था तो ज़्यादा भी आपको मुंतकिल हो सकता है। इसी तरीके से बैतुल माल है, इसी तरीके से आपके दूसरे बहुत सारे इदारे हैं, टीचर्स हैं वो खाली बैठे हैं, और फ़ौज है वो भी बेहतर तरीके से सर अंजाम दे सकते हैं। बहुत आपके इन बिल्ट इदारे हैं। तो एक कंट्रोवर्सी नहीं होनी चाहिए कि लोग ये सोचें कि हमने एक टाइगर फोर्स हम कायम कर रहे हैं, और टाइगर फोर्स लाजमी बात है वो मेरे हल्के में तो मुझे तो इमदाद गरीब को नहीं देने आएगा। तो इसलिए हमें वो इदारों से मदद लेनी चाहिए जो कंट्रोवर्शल ना हो। अच्छा गिलानी साहब, ये फरमाइएगा कि आप वैसे तो आपने बात कर ली कि हम उनके साथ चलेंगे, उनका साथ देंगे हर सूरत में, लेकिन चारों सूबों की नुमाइंदगी के बावजूद नैब एक ऐसा इदारा है जिसके ऊपर अभी तक ना कोई कंसेंसस हो सका है, और ना कोई उसके TOR कोई इस तरह की चीज़ तय हुई है कि क्या करना है क्या नहीं करना। वो एक तरफ तो आप मुफावत की पॉलिसी में चल रहे हैं, दूसरी तरफ नैब के जरिए जो है वो लेट डाउन भी किया जा रहा है सबको। देखिए, हम चाहते हैं कि तमाम इंस्टीट्यूशंस अपने दायरा कार में रहते हुए अगर आप काम करेंगे तो मेरा ख्याल है कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आप आईनी हैसियत से निकल कर काम करेंगे तो फिर उंगली उठेगी। तो इसलिए मैंने इस चीज़ को से बचने के लिए, मैं पहला वज़ीर आज़म था जब मैं वज़ीर आज़म बना, तो उस वक्त कैबिनेट डिवीज़न के अंडर नैब का इदारा था। That means it was under the control, under the thumb of the Prime Minister of Pakistan. मैंने पहले ही रोज़ इलेक्ट होने के बाद मैंने असेंबली में तकरीर की, और मैंने कहा कि नैब का इदारा जो है मैं अपने से अलग कर रहा हूँ, एंड इट वाज ट्रांसफर्ड टू द मिनिस्ट्री ऑफ लॉ, पार्लियामेंट्री अफेयर्स, जस्टिस एंड ह्यूमन राइट्स। उनकी तरफ मैंने भेज दिया ताकि इसको बेहतर अंदाज में बनाकर आप ऐसी कारकर्दगी दिखाएं जिस पे कोई उंगली ना उठा सके। तो इसलिए मैं अभी भी यही कहूँगा कि नैब के इदारे को कंट्रोवर्शल बनने से बचाया जाए ताकि वो कंट्रोवर्शल ना हो। अगर होगा ये कौमी ज़ियाँ होगा, कौमी नुकसान होगा। अच्छा गिलानी साहब, ये बताइएगा, आपने ज़राअत की बात की है, तो एक माह से जो किसान हैं वो बहुत ज़्यादा मुश्किलात से पेश आ रहे हैं, गन्ने के हवाले से बारदाना मराकज़ भी वीरान पड़े हैं। तो अगर ये 2-3 माह तक इसी तरह लॉकडाउन रहता है तो जो आम की बागात हैं या किसान है उसका तो बहुत ज़्यादा नुकसान है। देखें, हुकूमत की कटाई भी मुतासर हो रही है। देखें, इसमें मैं आपको एक चीज़ बताऊं, इसमें 2 वजूहात हैं। मैं ख़ुद काश्तकार हूँ। इस वक्त तक आप देखें कि कल मेरे गांव में गंदम की हार्वेस्टिंग होनी थी, बारिश हो गई, फिर पीछे चला गया, और इस वक्त आप देखें मुसलसल बारिशें हो रही हैं और ज़ालाबारी भी हो रही है, लोगों की फसलात भी ख़राब हो रही हैं। बल्कि मैं तो मुतालबा करूँगा कि जहाँ बारिशों की वजह से या ज़ालाबारी की वजह से नुकसानात हुए हैं उस पर गवर्नमेंट को नज़रसानी करनी चाहिए और उनको रिलीफ देना चाहिए उन इलाकों को। मगर ये है
کہ جہاں کسانوں کا تعلق ہے اس میں ہماری پالیسی یکساں ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ جو ریکوری ہے، جو بحران پہلے گندم کا آیا اور آپ کو ایکسپورٹ کرنا پڑا، تو آپ کو وہ حالات پیدا نہ ہوں، آپ کی میکسیمم ریکوری ہو اور آپ کی فوڈ باسکٹ مکمل طور پر بھری رہنی چاہیے۔ جہانگیر پریم صاحب اور آٹا چینی اور آٹا چور اور آٹا چینی چوری دو بڑا شور مچا ہوا ہے سر، ان کے اوپر آپ بتائیے گا کہ کیا دیکھیں میں کریڈٹ ہے کہ انہوں نے اس رپورٹ کو دیکھیں ابھی تک مکمل رپورٹ آئی ہی نہیں ہے، ابھی کہہ رہے ہیں کہ کوئی مکمل آنے والی ہے، کوئی اس کے کوئی انویسٹیگیشن ہونے والی ہے۔ میری رائے یہ ہوگی کہ ہمیں اس سے پہلے ہمیں اسٹیپ ان نہیں ہونا چاہیے، پہلے مکمل رپورٹ آئے اور دوسری پالیسی کا بھی پتہ چلے کہ آیا کہ یہ انڈیویجول کی پالیسی تھی یا گورنمنٹ کی پالیسی تھی، پھر اس کے بعد ہماری پارٹی جو ہے اس کے اوپر اپنی رائے کہ اس موقع پہ آرڈیننس کی ضرورت تھی، سزائیں مقرر کرنا، اور جب ایک پولیٹیکل فگر جو ہے ان پہ الزام ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ ایک آرڈیننس نافذ کر دیا گیا ہے، سزاؤں میں ترمیم کی گئی ہے، اس کی ضرورت آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں ذخیرہ اندوزی کے ہم سخت مخالف ہیں، مگر آرڈیننس کے بھی ہم مخالف ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے ہوتے ہوئے آرڈیننس کی ضرورت نہیں ہے، مگر اس کا صرف یہی مقصد ہو سکتا ہے کہ توجہ ہٹانے کے لیے۔ گیلانی صاحب، آپ نے نیشنل پالیسی کی بات کی، دوسری طرف نظر یہ آ رہا ہے کہ اتحادی بھی حکومت سے اتنے کوئی خوش نہیں ہے، جبکہ ان کے اندر کے بھی جو ہے نا ان کو بھی ساتھ نہیں ملایا جاتا پالیسی بناتے ہوئے، تو اس طرح وہ آپ کو یا اپوزیشن کو کیسے ملا کے ایک پالیسی بنا سکتے؟ دیکھیں ہم نے تو ایک کولیشن گورنمنٹ کا چلا کر آپ کو کنسیپٹ پیش کیا، وہ ہماری بہت بڑی وکٹری تھی کہ اتنی ساری جماعتوں کو ساتھ لے کر چلنا اور ہر پارٹی کی اپنی پالیسی ہونا، اپنا پروگرام ہونا، مگر اس کے باوجود کہ پیٹرول کی قیمتیں کتنی آسمان کو چھو رہی تھیں، اور ہم نے اس زمانے میں بھی عوام کو ریلیف دی اور ہم نے عوام کے اوپر مطلب بوجھ نہیں ڈالا۔ اور یہ بھی میں بتا دوں، اگر ایم کیو ایم ہے ہماری اتحادی، اگر جے یو تھی ہماری اتحادی، اگر پی ایم ایل کیو تھی ہماری اتحادی، اور شروع میں نون لیگ تھی ہماری اتحادی، تو باقی تمام پولیٹیکل فورسز ہمارے اتحادی تھے۔ آپ مجھے بتائیں کون سی پارٹی ایسی ہوگی ان پاپولر ہونے کے لیے جو مجھے کہے کہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دیں یا بڑھا دیں، ٹیرف بڑھا دیں؟ وہ تو ہمیں 1 روپیہ نہیں بڑھانے دیتے تھے، اور ہم تو بڑی مشکل ترین حالات میں بھی آسان ترین طریقے کے ساتھ حکومت چلائی۔ اور آپ کو بھی گلہ مجھ سے کم ہوتا ہوگا کہ ہماری ایکسیس بھی تھی، آپ سے رابطے میں بھی رہتے تھے، آپ کی تنقید کو ہم ایڈوائس سمجھتے تھے اور آپ کی تنقید کو مشورہ سمجھتے تھے، اور اس وقت بھی ہمارے دوست، قریبی دوست جتنے بھی ہوتے تھے میڈیا کے، وہ یہ کہتے تھے کہ جناب ہم گیلانی صاحب کو پرووک نہیں کر سکتے، چونکہ ہم جتنی بھی سخت بات ان کے ساتھ کریں وہ تحمل کے ساتھ وہ سنتے ہیں، برداشت کرتے ہیں۔ جو تنقید مجھے کرتا تھا اس کو آپ ایڈوائس سمجھتے تھے، لیکن جو موجودہ صورتحال ہے، کہنے کو تو یہ جمہوری حکومت ہے، لیکن جب بھی کوئی تنقید کرتا ہے میڈیا کے مالکان کو پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے۔ بابا میں آتے ہی پہلے میں نے خراج تحسین آپ کو پیش کیا ہے کہ آپ مشکل ترین حالات میں آپ اپنے فرائض منصبی ادا کر رہے ہیں، یو آر آن اے ویری ٹائٹ روپ واکنگ، اور میں اس موقع پر اس موقع پہ میں میر شکیل الرحمان صاحب کے لیے بھی میں چاہتا ہوں کہ میڈیا کو آزاد رہنے کے لیے ان کی رہائی بھی ہونا ضروری ہے، کیونکہ پہلے تو یہ کہا گیا کہ یہ بہت عرصے کے بعد کہ بزنس کمیونٹی کو بھی ٹچ نہیں کیا جائے گا، تو وہ بزنس مین بھی ساتھ ہیں، تو ان کو میرا خیال ہے کہ یہ ایک پولیٹیکل انتقام نظر آئے گا، کیونکہ اب جو ورلڈ میڈیا ہے وہ بھی ان کے حق میں بات کرنا شروع کر دی ہے، تو میں سمجھوں گا کہ ہم نے میڈیا کو ایکسیس آف انفارمیشن لازم قرار دیا تھا، یہ ہمارا رائٹ ہے کہ بات سننا۔ سر عالمی سطح پر پیٹرولیم جو ہے وہ تو کریش کر گیا۔ پاکستان میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں کمی آنی چاہیے؟ دیکھیں میں تو آپ کو بتا رہا ہوں، جب آسمان کو چھو رہی تھی ہمارے قیمتیں پیٹرولیم کی اور ہم عوام کو سبسڈی دے کر ریلیف دے رہے تھے، تو اب تو ان کے پاس اتنے وسائل ہیں کہ یہ چاہیں تو جتنا بھی عوام کو ریلیف دے سکتے ہیں یہ دے دیں، کیونکہ ان کو
मौका फिर तो नहीं मिलना, क्योंकि हमारी जी देखें कभी ना कभी कुछ ना कुछ तो रहता है। अगर कोरोना नहीं था तो कोई और चीज़ थी, फ्लड्स थे, क्राइसिस थे, अर्थक्वेक था। पीपल्स फोर्स देखें, हमारी फोर्स एक आर्म फोर्सेस है, तो अभी दूसरे फोर्सेस की हमें क्या ज़रूरत है? जी जी सियासत हम जोड़कर भी कहा है, तो इधर से पीटीआई की तरफ से भी उसी तरह ही रद्द-ए-अमल देखने में आया। क्या कहना समझते हैं कि इस मामले को किस तरह सॉल्व किया जाए? देखिए, मैंने तो बड़ी संजीदगी से बात कही है कि हम किसी पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के हक में नहीं हैं, और नॉट एट द कॉस्ट ऑफ माय ओन कंट्री। तो इसलिए ये एक वर्ल्ड का ये ग्लोबल इशू है, इसको ग्लोबली टैकल करना चाहिए। तो आपसे सिर्फ मैं एक ही सवाल करूंगा कि बाकी दुनिया कैसे इसको टैकल कर रही है, हमें भी उनकी पैरवी करनी चाहिए। क्या लॉकडाउन बढ़ाना चाहिए? क्या समझते हैं? नहीं, मैं लॉकडाउन का नहीं, साइमल्टेनियसली रिलीफ भी मिलना चाहिए। अगर आप लॉकडाउन की बाबत सोचते हैं कि वो पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद में है, तो फिर उसके रिपरकशन जो होंगे उसका भी आपको स्ट्रेटजी साथ देनी चाहिए। साहब, गुजारिश ये है कि अभी आपने फरमाया कि सिंध गवर्नमेंट को सलाम पेश करते हैं। सिंध गवर्नमेंट की शफाकत पर तो चीफ जस्टिस ने भी सवाल उठा दिया 8 अरब की राशन की तकसीम के ऊपर। दूसरा, सिंध गवर्नमेंट की और वफाक की जो आपस की तस्वीर इस दौरान भी चल रही है। और आखिरी सवाल ये है कि आज जो वफाकी काबीना ने तवानाई के बारे में जो रिपोर्ट पब्लिक करने की मंजूरी दी है, उस पर देखें, ये तो तवज्जो हटाने के लिए ये किए जा रहे हैं कि ये मतलब 2 साल के बाद आज रिपोर्ट का क्या मकसद है, मुझे समझ नहीं आ रही कि 2 साल से पहले ये जो गड़े मुर्दे उखाड़ना जो है, अब उसको क्या फ़ायदा। अब जो कहते हैं कि हम कंस्ट्रक्शन जो सेक्टर है उसको हम रिलीफ देंगे, तो 2 साल में तो उसको ख़त्म कर दिया। वो तो कंस्ट्रक्शन का वो जो भी था मामला वो तो ठप हो गया, अब उसको फिर मुर्दा को ज़िंदा करना है। तो पहले ऐसा किया ही क्यों कि आपको फिर ज़िंदा करना पड़ रहा है? तो इसलिए आपको हम हमेशा जो स्टेप्स भी लेते हैं उनको वापस लेना पड़ता है। तो इसलिए जो मुल्क के मफाद में हम सपोर्ट करेंगे। तो क्या ख्याल है, जो लोगों ने अरबों रुपए के लूटे हैं तवानाई के हिसाब से, उसकी कोई प्रपोर्शनलिटी होनी चाहिए? देखें, मैं ये कह रहा हूँ कि आप प्रेवलेंट कंडीशंस के मुताबिक फैसले करें। अब इस वक्त जो इश्यूज हैं वो डिफरेंट हैं और फैसले डिफरेंट कर रहे हैं। मेहरबानी, थैंक यू।